अस्सलाम वालेकुम। ताहम जमात, उम्मीद है माशाल्लाह आप ठीक होंगे और ईमान के साथ सेहत की भी अच्छी हालत में होंगे। बेटा आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कल हम लोगों ने ग्रामर का फ़र्स्ट पेज कर लिया था, तो आज हम उससे आगे वाले पेज की तरफ बढ़ेंगे या उससे आगे वाले की तरफ बढ़ेंगे, ये बाद में करते हैं। इस वक्त देखें आपको नज़र आ रहा है ये एक रिसाला है। इस रिसाले का ऊपर नाम देखें, फिर आप यूँ समझ लें कि आपके सामने टीवी की स्क्रीन है और उस पर जो भी मतलब वीडियो है उससे पहले जो टाइटल होते हैं वो सारे हैं, ठीक है। तो ये देखें बेटा, इसको दिखाने के पीछे ना आज एक छोटा सा मकसद है आपको, और वो ये है आजकल ये जो रिसाले हैं ये ख़त्म हो गए हैं, इनकी जगह मोबाइल आ गया है और मोबाइल पे हम लोग ने अपनी मर्ज़ी का मवाद देखते हैं, कोई हम पे रोक टोक नहीं है। तो ऐसे जब हमारे पास रिसाले थे ना, तब हमारी अखलाकियत बहुत बेहतर थी। ये देखें, ये इस वक्त तो आपको नज़र आ रहा है, इस रिसाले का नाम है रोज़ातुल इत्फ़ाल। उसके बाद इसका सन देखें 2018। लेकिन बेटा इससे थोड़ा सा पीछे जाए ना, तो जब हम लोगों ने इसे पढ़ा था ना, उस वक्त ये रोज़ातुल इत्फ़ाल नहीं बल्कि ना बच्चों के इस्लाम के नाम से था ये रिसाला। अलबत्ता उसके अंदर भी ना इसी तरह का मवाद था। तो अल्लाह जज़ाए खैर दे जिन्होंने हमें सजेस्ट किया था ये रिसाला पढ़ना। हम लोग आपकी एज में थे तब हमें ये सजेस्ट किया गया था। अब तो खैर ये नहीं है, मगर आप इस तरह की किताबों की तलाश में रहा करें, ठीक है। ये इसका टाइटल दिखा दिया आपको। इसके बाद देखें इसके अंदर का ये शुमारे का सारा कुछ, यहाँ पे तस्मिया से इसका आगाज़ हुआ है, फिर बताया गया शुमारे की ज़ीनत, मतलब जो आपके पास एक गोशवारा है ना 15 दिन का या फिर 1 महीने का 8 दिन का, जिस वक्त हम इसे पढ़ते थे ना बेटा तब ये 1 महीने के बाद आता था, मगर यहाँ पे देखें ये जो रिसाला है ना, मतलब जब ये रोज़ातुल इत्फ़ाल बन गया तब ये 15 दिन के बाद आ जाता था। जैसे हम ड्रामे देखते हैं ना उसमें कुछ एपिसोड्स होते हैं, इसी तरह इसमें कुछ ऐसी कहानियाँ होती हैं जिनके एपिसोड हैं और कुछ ऐसी होती हैं जिनके नहीं हैं। बहरहाल ये सारी फ़हरिस्त बताई गई है यहाँ पे शुमारे की। और उसके बाद आप लोगों को ये एक हेडिंग नज़र आ रही है, मीठे बोल। आपको पता है हमारे माशरे में मीठे बोल कम हुए हैं, जिनका नुकसान हमें ये हुआ है लोगों के अंदर अदम बर्दाश्त है। पहले ऐसा नहीं था, पहले लोगों के अंदर बहुत बर्दाश्त का मादा था, एक की बात दूसरा बर्दाश्त कर लेता था, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उसकी एक वजह ये भी है कि मीठे बोल कम हो गए हैं। तो ये मीठे बोलों में एक जो एडिटर है वो ना अपने पढ़ने वालों से मुखातिब है, जिस तरह मैं आपसे मुखातिब हूँ आवाज़ के साथ, तो ये अल्फाज के साथ है, ठीक है। चलें इसके बाद एक इसमें से नसीहत ले लें, मीठे बोल बोला करें। एक आप लोगों ने वीडियो देखी थी ना जिसमें मैंने आपको बताया था फ़तीन और ज़हीन का, तो वो तो फ़तीन और ज़हीन का था ना, तो ये है मीठे बोल। मतलब देखें हमें गुस्सा आता है, ठीक है, मगर उस गुस्से को ना जब हम एक्सप्रेस खुरदरे लहजे में कर देते हैं ना तो बहुत नुकसान होता है। उसी को हम ज़रा और तरीके से कर लें और जितने हो सके ना उतने मीठे बोल बोला करें। मीठे बोल बोलने से मुराद यही है, आप जब किसी के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं अल्फाज का चुनाव इंतहाई मुनासिब रखें, इंतहाई मुनासिब रखें, ठीक है जी। अब लेसन की तरफ आते हैं। तो खूबसूरत बच्चों, लेसन में हम लोगों ने ग्रामर का काम शुरू किया। इसमें हम लोगों ने पेज नंबर 1 किया था, तो इसके बाद हमें चाहिए कि हम पेज नंबर 2 कर लें, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, हम पेज नंबर 3 की तरफ बढ़ते हैं। उसमें एक मुंतिक है और वह मुंतिक ये है कि फ़र्स्ट पेज पे ये जो हमने मनकूत और गैर मनकूत भारियल हरूफ किया है ना, तो ये हमें यहाँ पे पेज नंबर
3 پہ مل جائیں گے، اس لیے ہمیں یہ پیج نمبر 3 کرنا پڑے گا۔ پیج نمبر 3 میں دیکھیں اس کی ہیڈنگ میں شامل ہے منقوط، غیر منقوط اور بھاری حروف تہجی، ٹھیک ہے۔ اب اس سب کو چھوڑیں، آپ یہاں پہ آئیے گا۔ ویسے تو اگر ہم مدر لینگویج کی بات کریں تو وہ ہے پنجابی، اور اگر ہم نیشنل کی بات کریں تو قومی ہے۔ یعنی کہ اگر نیشنل کی بات کریں تو وہ ہماری قومی زبان اردو ہے، اور مدر لینگویج کی بات کریں تو وہ پنجابی ہے۔ اس کے علاوہ انٹرنیشنل کی بات کریں تو خوبصورت بچوں وہ ہے انگلش، ٹھیک ہے، جس سے ہم بولنے کے لیے نا بڑی تو دو کرتے ہیں، لیکن ابھی تک خیر فیل ہی ہیں۔ تو یہ جو 3 لینگویج یہاں پہ میں نے آپ سے ذکر کی ہیں، اس کا مطلب یہی ہے کہ ہر لینگویج کے نا اپنے کچھ اصول ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے اگر کوئی اصول ہیں تو اسے بولنے کے لیے جو حرف ہوں گے وہ بھی علیحدہ علیحدہ ہوں گے۔ تو اس وقت ہم اپنی نیشنل لینگویج کی بات کر رہے ہیں، تو اسی پہ بات کرتے ہیں کہ ہماری نیشنل لینگویج میں جو مطلب کہ ہماری نیشنل لینگویج اردو ہے، اس میں کتنے حروف تہجی شمار کیے جاتے ہیں۔ تو بچوں یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے 53، یعنی کہ 53، اور اگر مدر لینگویج میں اس کو بولیں تو 53۔ یہ دیکھیں پھر یہاں پہ منقوط ہے، منقوط کی تعداد کتنی بتائی گئی ہے؟ 17۔ اور پیج نمبر 1 پہ بھی یہ کتنی بتائی گئی ہے؟ 17۔ پھر غیر منقوط ہیں کتنی بتائی گئی ہے؟ 21۔ یہاں پہ بھی کتنی ہے؟ 21۔ پھر اس کے بعد بتائی گئی تھی 15 بھاری حروف ہیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں 15 بھاری حروف ہیں۔ اب ان کو ٹوٹل اگر کیا جائے تو وہ یہ بن رہے ہیں۔ اب ہم نے پہچان کر لینی ہے، بھاری حروف کی تو ہمارے پاس پہچان ہے، جن کے ساتھ 2 چشمی ہے نا وہ سارے بھاری حروف ہیں، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ الف کے ساتھ نہیں لگ سکتی اور الف مدہ کے ساتھ نہیں لگتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم لگا لیتے ہیں ہر کسی کے ساتھ، اور بہرحال یہاں پہ باقاعدہ بتایا گیا ہے کہ یہ ہمارے پاس بھاری حروف ہیں، یعنی بے کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں، پے کے ساتھ بھی، تے کے، ٹے کے، اور اس کے بعد سے کے ساتھ نہیں لگا سکتے، پھر جیم کے، چے کے، اور اس کے بعد ہے اور کھے کے ساتھ نہیں لگا سکتے، دال اور ڈال، زال اور زال کے ساتھ ہم نہیں لگا سکتے، ٹھیک ہے۔ پھر رے ہے، اڑے، اور اس کے بعد ایک زے آتا ہے اور اس کے بعد سے آتا ہے، یعنی کہ جس پہ 3 نقطے، ان کے ساتھ بھی نہیں ہے۔ کاف کے ساتھ ہے، گاف کے ساتھ، لام، میم اور نون کے ساتھ۔ جب کہ یہاں پہ دیکھیں واو بھی ہے بھی ہے، چھوٹی ہے، بڑی ہے، ان کے ساتھ یہ نہیں لگائے جائیں گے۔ کون سے؟ بھاری حروف، یعنی 2 چشمی ہے نہیں لگائی جائے گی ان کے ساتھ۔ پھر بچوں یہ دیکھیں اب ہم آ جاتے ہیں منقوط کی طرف، ٹھیک، بے کے نیچے نقطہ ہے، پے کے نیچے بھی ہے، تے سے، تو اس سے ثابت ہوا کہ جن کے اوپر نقطے ہیں نا وہ کیا ہیں؟ منقوط ہیں، اور جو نقطوں کے بغیر ہیں یعنی ٹوپی شوپی ان پہ چل جائے گی، ٹوپی تو نہیں ہے نا نقطے میں شمار ہوتی، وہ ہمارے پاس کیا ہیں؟ غیر منقوط ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو آج کے اگر سوال کی طرف بڑھا جائے تو وہ یہی ہے منقوط حروف کی تعداد کتنی ہے؟ تو کتنی ہے منقوط حروف کی؟ 17۔ پھر پوچھ لیا جائے کہ غیر منقوط کی کتنی ہے، تو آپ کو پتہ ہے 21۔ جب کہ بھاری حروف کی تعداد کتنی ہے؟ 15۔ اور کل حروف تہجی کتنی ہے؟ 53 حروف پر مشتمل ہے، ٹھیک ہو گیا، یہ ہو گیا۔ اب چونکہ حروف کی ہی بات ہو رہی ہے تو پھر اس کے آگے ہی چلے جاتے ہیں تھوڑے، تو حروف کی آگے سے قسمیں ہیں، حروف شمسی ہیں اور حروف قمری ہیں۔ تو پہلے ہم نے حروف شمسی کی طرف بڑھتے ہیں۔ حروف شمسی بیٹا وہ حروف ہوتے ہیں جن میں نا مطلب کہ الف کے ساتھ لام لکھا جاتا ہے، لیکن نہ لام کو ظاہر نہیں کیا جاتا، یعنی اگر میں اس کو پڑھوں تو میں پڑھوں گی الشمس، میں نے یہ نہیں بولنا الشمس، اگر میں الشمس بولوں گی تو میں غلط کروں گی، ٹھیک ہو گیا۔ اور قمری اس کے اپوزٹ چلا جائے گا، قمری میں ہم نے نا لام کو سائلنٹ نہیں رکھنا، ہم نے لام کو بولنا ہے، جیسے کہ یہاں پہ مثال ہے القمر، اوکے ہو گیا۔ ایک دفعہ سے پھر اگر ہم اپنے اس کو دیکھیں لیسن کو تو کوئی مشکل بات نہیں ہے،
ہم نے آج کیا منقوط حروف کتنے ہیں، غیر منقوط کتنے ہیں، بھاری حروف کتنے ہیں، کل حروف تہجی کتنے حروف پر مشتمل ہے، اور اس کے بعد ہم نے کیا حروف کی کتنی اقسام ہے۔ تو بیٹا حروف کی 2 اقسام ہے، ایک ہے شمسی اور دوسری ہے قمری۔ شمسی میں یہ ہے لام کو ہم نے نا سائلنٹ رکھنا ہے، اور قمری میں ہم نے لام کو سائلنٹ نہیں رکھنا بلکہ ہم نے بولنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مزید آپ اگر اس پیج کو اچھے طریقے سے ریڈ کریں گے، جو آپ کی تھوڑی بہت کنفیوژنگ ہوگی وہ بھی دور ہو جائے گی۔ الحمدللہ آپ ہمیشہ کی طرح بہت اچھا کام کریں گے۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی، اللہ نگہبان۔